قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة رواه الإمام أبو حنيفة في مسنده صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرات اس ناچیز کے تعلق سے آپ نے ہمارے علماء کرام سے جو کچھ سنا یا اشتہار میں دیکھا ان حضرات کی حوصلہ افزائی اور ذرہ نوازی ہے. حقیقت یہ ہے کہ میں مکتب فقہ کا ایک بہت ہی معمولی طالب علم ہوں. یہ حضرات نسبت کی قدر کرتے ہیں. میرا تعلق تو خصوصی طور پہ درسگاہ سے ہے یا پھر کبھی کبھار سوال و جواب کی بزم میں مدعو ہوتا ہوں. یہ محب مکرم حضرت مولانا نظر الاسلام صاحب دام مجدہم اور ان کے رفقائے کار کا انتخاب ہے کہ میں آج آپ کی درسگاہ میں حاضر ہوں. جو کچھ باتیں عرض کروں غور سے سنیں. علم دین کی فضیلت اہمیت اور فوائد کیا ہے؟ تعلیمی مشن کانفرنس کی حقیقت کیا ہے؟ اس کی اہمیت کیا ہے؟ اسے ہم کو سمجھنا چاہیے. حضرت سید مسنہ میاں رحمت اللہ تعالی علیہ اور آپ کے خانوادے سے اس ناچیز کا رشتہ عقیدت عرصہ دراز سے رہا ہے اور الحمدللہ اب بھی وہ رشتہ قائم ہے. معلوم ہوا کہ حضرت سید معین میاں دام مزدوم اس جلسے کے سرپرست ہیں مگر آپ اس وقت حرمین شریفین میں کسی مقام پہ ہیں. یعنی تعلیمی مشن کانفرنس کا انعقاد یہاں ہوا ہے اور سرپرستی حرمین شریفین سے ہو رہی ہے. یہ سرکار کا کرم ہے. اللہ تعالیٰ اس کانفرنس کو قبول فرمائے. تعلیمی مشن کانفرنس کا مقصد ہے سوئی ہوئی قوم مسلم میں تعلیمی بیداری پیدا کرنا. اس تعلیمی بیداری کی روح پہلے بھی علماء اور ائمہ دین پھونکتے رہے, ان سے پہلے بھی اس کا سلسلہ ملتا ہے. سب سے پہلے حضور جان نور تاجدار کائنات فخر موجودات حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مبعوث ہونے کے بعد دینی تعلیمی بیداری کی روح اس قوم کے اندر پھونکی تھی اور تعلیم کے ذریعے علم دین کے ذریعے علم کتاب و سنت کے ذریعے اس قوم کو ایسا بیدار کیا کہ تھوڑے ہی دنوں میں ایک وحشی قوم دنیا کے ایک بڑے حصے کا حکمراں بن گئی.
صحیح مسلم شریف کی حدیث صحیح ہے، حضرت نواس بن سمعان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اصفان کے مقام پر حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کی ملاقات ہو گئی، تو حضرت فاروق اعظم نے پوچھا من استعملت علی اہل الوادی، تم نے وادی مکہ کا حکمراں کس کو مقرر کیا؟ سوال سے ظاہر ہے کہ حضرت فاروق اعظم نے انہیں حکم دے رکھا تھا کہ تم شہر مکہ کا حکمراں کسی لائق شخص کو مقرر کر دو، اس لیے ملاقات ہوتے ہی پوچھا من استعملت علی اہل الوادی، وادی مکہ کا حکمراں تم نے کس کو مقرر کیا؟ جواب سنیے، نواس بن سمعان عرض کرتے ہیں ابن ابزہ کو، یہ نام ذرا عجیب سا تھا اور غیر معروف تھا، اس لیے حضرت فاروق اعظم نے پوچھا یہ ابن ابزہ کون؟ تو نواس بن سمعان عرض کرتے ہیں مولا من موالینا، یہ ہمارا ایک آزاد کردہ غلام ہے۔ حضرت فاروق اعظم حیرت زدہ رہ گئے کہ ایک غلام جس کا سماج میں کوئی مقام نہیں ہوتا، معاشرے میں جس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، بکنے والے بھیڑ بکری اور خسی کی طرح سے سماج میں ان کو دیکھا جاتا ہے، آزاد ہو گیا ہے تو مرتبہ کچھ بڑھ گیا، مگر تم نے ایک آزاد کردہ غلام کو شرفائے مکہ کا گورنر اور امیر مقرر کر دیا، حکمراں بنا دیا۔ حضرت نواس بن سمعان سمجھ گئے کہ سوال کا مقصد کیا ہے، سوال کہاں سے پیدا ہو رہا ہے، اس لیے انہوں نے بہت ہی مختصر اور بڑا بلیغ جواب دیا۔ عرض کرتے ہیں حضور انہ قارئ لکتاب اللہ وعالم للسنہ، بہت ہی مختصر جواب۔ عرض کرتے ہیں حضور یہ ابن ابزہ کوئی عام آدمی نہیں ہے، یہ عبد الرحمن بن ابزہ ہیں جو کتاب اللہ قرآن مقدس کے قاری ہیں اور سنت رسول اللہ کے عالم ہیں۔ آج کے زمانے میں جو قاری ہوتے ہیں وہ قرآن پاک بہت اچھا پڑھتے ہیں، آواز بھی ساتھ میں اچھی ہو تو بڑا اچھا لگتا ہے، جی چاہتا ہے پڑھتے رہیں ہم سنتے رہیں، میں اس زمانے کے جو قاری ہوتے تھے وہ اس کے ساتھ ساتھ کتاب اللہ کے حافظ بھی ہوتے تھے اور اس کے معنی پر بھی ان کی نظر ہوتی تھی، اس کے احکام پر بھی نظر ہوتی تھی، کتاب اللہ کی آیات سے کیا احکام ثابت ہوتے ہیں، کیسے کیسے احکام کا استنباط اور استخراج ہوتا ہے، اس پر بھی ان کی گہری نظر ہوا کرتی تھی۔ تو انہوں نے یہ جو کہا انہ قارئ لکتاب اللہ، تو بتانا یہ تھا کہ یہ کتاب اللہ کے زبردست عالم ہیں، زبردست حافظ ہیں، بہت بڑے ماہر قرآن ہیں، اور عالم بالسنہ۔ حضور یہ صرف ماہر قرآن نہیں ہیں بلکہ سنت رسول اللہ کے بھی عالم ہیں۔ اس جواب سے وہ یہ ذہن دینا چاہتے تھے کہ جو ماہر قرآن ہو، جو سنت رسول اللہ کا عالم ہو، وہی تو اس لائق ہے کہ اشراف مکہ کا اس کو امیر بنایا جائے، حکمراں اور گورنر مقرر کیا جائے۔ تو حضور میں نے عبد الرحمن بن ابزہ جیسے ماہر قرآن اور ماہر کتاب و سنت کو مکہ معظمہ کا گورنر اور حکمراں مقرر کر کے ایک بہترین کام کیا ہے، صحیح فیصلہ لیا ہے، میں نے کوئی غلطی نہیں کی۔ حضرت عمر فاروق اعظم سمجھ گئے اور انہوں نے کیا فرمایا، ان کا دل باغ باغ ہو گیا، چہرہ کھل اٹھا، فرماتے ہیں نواز سنو،
سمعت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم انه قال ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضعه به اخرين. کوئی زیادہ دن کی بات نہیں ہے, کوئی 14-15 سال پہلے کی بات ہوگی جب میں نے اپنے کانوں سے رسول گرامی وقار صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا تھا. آپ فرما رہے تھے کہ بے شک اللہ کتاب اللہ کی وجہ سے بہت سے لوگوں کے مرتبے بلند کر دے گا اور بہت سے لوگوں کے مرتبے پست کر دے گا. اے نواز تم گواہ ہو جاؤ, سرکار نے کوئی 14-15 سال پہلے یہ بات فرمائی ہوگی, لیکن آج میں تمہارے جواب اور تمہارے اس عمل کی وجہ سے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی صداقت کا اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر رہا ہوں. سرکار نے فرمایا تھا کتاب اللہ کے علم کی وجہ سے اللہ بہتوں کے مرتبے بلند کر دے گا اور بہتوں کے مرتبے کم کر دے گا, پست کر دے گا. میں آج تمہارے اس عمل کی وجہ سے مشاہدہ کر رہا ہوں کہ وہ غلام جس کا سماج میں کوئی مقام نہیں تھا, جس کی کوئی حیثیت نہیں تھی, آج کتاب اللہ کا علم کیا علم ہونے کی وجہ سے, ماہر قرآن اور ماہر سنت ہونے کی وجہ سے آج اللہ نے اس کا مرتبہ اشراف مکہ سے بلند و بالا کر دیا ہے. اور وہ اشراف مکہ جن کا جن کی ستوت کا, جن کی سخاوت کا, جن کی شجاعت کا چار دانگ عالم میں دبدبہ تھا, شہرہ تھا, علم کتاب و سنت کی کمی کی وجہ سے آج ان کا رتبہ پست ہو گیا, گر گیا. اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا علم کتنی اہمیت کا حامل ہے. یہ ہمارے مدارس ہمارے مدرسوں میں کتاب اللہ کا علم دیا جاتا ہے, سنت رسول اللہ کا علم دیا جاتا ہے, فقہ دین کا علم دیا جاتا ہے. اور اس علم کی یہ خوبی ہے کہ علم جہاں ہوتا ہے جس قوم کے پاس ہوتا ہے اس قوم کو سربلند کر دیا کرتا ہے. جب تک یہ علم عربوں کے پاس نہیں تھا وہ ایک وحشی قوم تھی, اونٹوں کو چراتے تھے, بات بات پر جھگڑے کرتے تھے, زندگی گزارنے کا ان کے اندر کوئی سلیقہ نہیں پایا جاتا تھا. لیکن جب مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اندر تعلیمی بیداری کی روح پھونک دی, کتاب و سنت کا علم عطا فرما دیا, زندگی کا شعور اور سلیقہ عطا کر دیا, تو پھر وہی وحشی قوم دنیا کے ایک بڑے حصے کا حکمراں بن گئی. ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا, خاک کے ذروں کو ہم دوشے سوریا کر دیا, خود نتھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے, کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. یہ علم کتاب و سنت کی برکت تھی. آج جب تک ہم علم کتاب و سنت سے جڑے رہے, ہم ماہر کتاب اللہ بنتے رہے, ماہر سنت رسول اللہ بنتے رہے, الحمدللہ ہمارا مرتبہ اونچا رہا, شمس و قمر کی طرح سے ہم افق عالم میں چمکتے رہے, اقتدار ہمارے ہاتھوں میں تھا, منصب ہمارے قدموں کو بوسا دیتے تھے. لیکن جیسے جیسے ہم دنیا داری کی طرف پھرے, علم کتاب و سنت سے دور ہوتے گئے, ویسے ویسے ہم ذلت اور خاری کی پشتی میں گرتے چلے گئے. آج ہمارے پاس اگر کچھ عزت ہے, کچھ وقار ہے, کچھ سربلندی ہے, تو انہی مدارس اسلامیہ کی دین ہے. مسلمانوں یہ مدارس اہل سنت, یہ مدارس دینیہ آپ کی زندگی ہے, اپنی زندگی کی قدر کرو. آپ کا وقار ہے, اپنے قدر کی حفاظت کرو. آپ کی بلندی ہے, اپنی بلندی کا خیال کرو. آپ کا اقتدار ہے, اپنے اقتدار کا لحاظ کرو. ان کو ترقی دو گے آپ کو ترقی ملے گی, ان مدرسوں کو زندہ رکھو گے آپ زندہ رہو گے. آج یہ مدرسے چھوٹے مدرسے ہوں یا بڑے مدرسے ہوں, اپنی اپنی سطح پر دین کی حفاظت کا محفوظ قلعہ ہے. ہمارے پاس اب کوئی قلعہ نہیں رہ گیا ہے, یہی مدرسے ہماری حفاظت کا محفوظ قلعہ ہے. ہمیں انہی کی حفاظت کرنی ہے, اور جتنی ہم حفاظت کریں گے انشاءاللہ تعالی اتنی زیادہ ہم محفوظ رہیں گے. گمراہی کے دلدل سے,
نجات دلاتے ہیں یہ مدرسے اور مدرسے کے علماء کفر کی تاریکیوں میں بھٹکنے سے اور گرنے سے بچاتے ہیں یہ علماء اہل سنت اور یہ مدارس دینیہ پستی کی کھائیوں میں جانے سے بچاتے ہیں یہ مدارس دینیہ یہ علماء اہل سنت ہمارے قدر کے مرتبے کے رفعت کے عظمت کے محافظ ہیں نگراں ہیں یہ مدارس دینیہ یہ علماء اہل سنت علماء کا یہ نورانی قافلہ اس دھرتی پر اس زمین پر ہمارے لیے آپ کے لیے آج اللہ کی رحمت ہے ان کے دامن سے جڑے رہیے یہ دین کا جو پیغام دیتے ہیں سنت کا جو پیغام دیتے ہیں کتاب اللہ کا جو پیغام دیتے ہیں کھلے دماغ سے سنیے کھلے کانوں سے سنیے دل کے دروازے کھلے رکھیے دماغ کے دروازے کھلے رکھیے غور سے سنیے اور اس پر عمل کیجئے غور سے سنیں گے اور اس پر عمل کریں گے اللہ آپ کا مرتبہ بلند کرتا رہے گا یہ آپ کی عزت ہے مدرسے آپ کی عظمت ہے یہ مدرسے آپ کی حیات ہے یہ مدرسے ان کا خیال رکھیے درود پاک پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم علم کی وجہ سے کتنی بلندی حاصل ہوتی ہے کثیر احادیث نبویہ میں سرکار نے اس کی اہمیت کی بیان کیا ہے ہم صرف مدارس دینیہ کے حوالے سے علم اور علماء کے حوالے سے کچھ حدیثیں کچھ فقہ کے واقعات آپ کو سنائیں گے ہم کسی گہرائی میں اتر کر نہ گفتگو کریں گے نہ آپ کو اور خود کو کسی امتحان میں ڈالیں گے باتیں انشاءاللہ آسان ہوگی بلندی کے لیے عمر نہیں چاہیے علم چاہیے عظمت کے لیے عمر نہیں چاہیے علم چاہیے آپ کے پاس علم ہے کم عمر ہے تو آپ کا مرتبہ اونچا ہے علم نہیں ہے اور 90 سال کے ہو گئے ہیں عمر کی وجہ سے قدر کی جائے گی مگر آپ کے سامنے اگر 25 سال کا ایک لڑکا حافظ قرآن ہے عالم سنت ہے تو اس کا مرتبہ 90 سال کے شیخ سے زیادہ ہے اور اسے اونچا ہے صحیح بخاری کی حدیث صحیح ہے جو بخاری شریف میں ایک نہیں کئی جگہوں پر درج ہے کہ حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ یہ کمسن صحابی ہیں کم عمر صحابی بدری صحابہ کا مرتبہ بہت اونچا قرآن نے ان کی فضیلت بیان کی ہے اللہ تعالیٰ نے ان کی فضیلت بیان کی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی فضیلت بیان کی ہے بڑا اونچا مرتبہ ہے بدری صحابہ کا ان کی عمریں بھی بہت تھی عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حدیث خلافت آیا تو پہلے صف میں بدری صحابہ کو جگہ دی جاتی تھی جو عمر کے لحاظ سے بہت بڑے ہوتے تھے مرتبہ کے لحاظ سے بڑے سربلند ہوا کرتے تھے یہ وہ لوگ ہیں کہ انہوں نے جان کی بازی لگا کر دین کو سربلند کیا تھا دین کی عظمت کا پرچم بلند کیا تھا اتنے عظیم لوگ ہیں لیکن جس صف میں یہ بدری شیوخ بیٹھا کرتے تھے اسی صف میں ایک کم عمر لڑکا بھی بیٹھایا جاتا تھا اس لڑکے کا نام تھا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن ایک بدری صحابی حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت جلیل القدر صحابی رسول ہیں انہوں نے عرض کر ہی دیا یا امیر المومنین یہ بدری صحابہ ہیں شیوخ ہیں ان کی عمریں بہت ہیں ان کی صف میں ایک لڑکے کو بٹھاتے ہیں لڑکے کو لڑکوں کی صف میں پیچھے بٹھانا چاہیے تھا آپ ہم بدری شیوخ کی صف میں بٹھاتے ہیں
ایسا کیوں؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مختصر سا جواب دیا، انہو ممن قد علمتم، صحیح البخاری، یہ وہ ہیں جن کو آپ لوگ جانتے ہیں۔ ایک معمہ مبہم جملہ بول گئے، مطلب کیا تھا؟ ایک دن سرکار علیہ السلام استنجے کے لیے تشریف لے گئے، یہ چھوٹے سے تھے 6 سال کے، انہوں نے سوچا سرکار استنجے سے تشریف لائیں گے تو وضو فرمائیں گے، وضو کے لیے لوٹا چاہیے، پانی چاہیے، اونچی جگہ چاہیے، تو انہوں نے جلدی جلدی ایک اچھا لوٹا لیا، پانی بھرا، ایک صاف ستھری اونچی جگہ پر رکھ دیا اور انتظار کرنے لگے سرکار تشریف لائیں۔ جب تک حضور تشریف لائیں، سرکار نے دیکھا کہ وضو کا سارا انتظام اور بڑے سلیقے سے کیا گیا ہے، پوچھتے ہیں ابن عباس یہ انتظام کس نے کیا؟ تو عرض کرتے ہیں حضور میں نے کیا، 6 سال کے بچے تھے، عرض کرتے ہیں حضور میں نے کیا۔ سرکار ان کی ذہانت پر اور بارگاہ نبوی کے ادب و احترام پر خوش ہو گئے اور فرماتے ہیں، اللہم علم التاویل وفقہ فی الدین، اے اللہ ابن عباس کو قرآن کا عالم بنا، علم عطا فرما، تب مفسر قرآن بنا اور ان کو دین کا فقیہ بنا دے۔ سرکار کے منہ سے نکلی ہوئی دعا وہ تو عرش اعظم سے ٹکراتی ہے، فوراً مقبول ہو گئی۔ اور وہ ابن عباس کم عمری ہی میں ماہر تفسیر قرآن بھی ہو گئے اور ماہر فقہ دین بھی ہو گئے، علم میں ان کا مقام، ان کا پلہ بہت اونچا ہو گیا۔ اسی عظمت کی وجہ سے وہ سامنے بٹھایا کرتے تھے، پہلے سب بٹھایا کرتے تھے، اسی طرح اشارہ کیا، انہو ممن قد علمتم، یہ وہ ہیں جن کی فضیلت آپ لوگوں کو معلوم ہے، سرکار ان کے بارے میں کیا دعا کی ہے آپ سب جانتے ہیں۔ بات آئی گئی ہو گئی، ایک دن سب کو مدعو کیا ابن حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی نے اور ایک سوال کیا، کوئی قاری صاحب اس میں ہے؟ کوئی قاری صاحب ہے؟ آئی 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 اذا جا رسول اللہ پڑھ کے سنائیے سب کو مائک پر۔ یہ سورہ سنیے آپ لوگ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا۔ سبحان اللہ، کتنا پیارا لگا قاری صاحب نے پڑھا، تو اچھا پڑھا اور بڑا پیارے انداز، بڑے پیارے انداز سے پڑھا۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے یہی سورہ پڑھی اور پوچھا کہ بتاؤ اس کا کیا مطلب ہے، اللہ تعالیٰ کیا اشارہ فرما رہا ہے؟ ترجمہ بھی سن لیجئے، اذا جاء نصر اللہ والفتح، جب اللہ کی مدد آ جائے اور فتح ہو جائے اور لوگ دین میں گروہ در گروہ داخل ہونے لگے، تے محبوب فسبح بحمد ربک واستغفر، اپنے رب کی تسبیح کیجئے، سبحان اللہ سبحان اللہ، حمد کیجئے اور استغفار پڑھیے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ حضرت عمر نے پوچھا، آپ لوگ بتائیے اللہ تعالیٰ کیا بتانا چاہتا ہے اپنے محبوب کو، پیارے رسول کو کیا شرف فرما رہا ہے؟ تو بدری صحابہ کے ایک طبقے نے اس سے جو ظاہر ہوتا ہے وہی بتا دیا کہ جب اللہ کی مدد آ جائے اور فتح مکہ ہو جائے تو یا رسول اللہ آپ تسبیح پڑھیے، حمد پڑھیے اور استغفار کیجئے، جو مانا ہے وہی مانا بیان کر دیا۔ تو دوسرے طبقے سے پوچھا تو ان لوگوں نے کہا، لا ادری، ہم نہیں بتا سکتے کہ اللہ کیا بتانا چاہتا ہے۔ ابھی کچھ لوگ بچ گئے تھے تو ان سے پوچھا، آپ لوگ کیا کہتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا، ہم خاموشی اختیار کرتے ہیں، نہ وہ کہیں گے نہ یہ کہیں گے، ہم لوگ خاموش رہیں گے۔
سوال ہے مختصر سی سورہ مربدنی صحابہ تین طبقوں میں تقسیم ہو گئے. اب حضرت ابن عباس سے مخاطب ہو کر پوچھتے ہیں ابن عباس آپ بتائیں کہ آپ بھی یہی کہیں گے جو یہ لوگ کہہ رہے ہیں. یہ انٹرویو کی اصل ہے. آج انٹرویو ہوتا ہے ہمارے یہاں بھی انٹرویو ہوتا ہے. عمر فاروق اعظم نے انٹرویو لیا تھا اور صحابہ سے انٹرویو لیا تھا. اس انٹرویو میں کون کامیاب ہوا سنیے. پوچھتے ہیں ابن عباس آپ بھی وہی کہیں گے جو ان لوگوں نے کہا ہے؟ تو وہ فرماتے ہیں نہیں نہیں میں یہ نہیں کہوں گا. تو پوچھتے ہیں پھر کیا کہو گے؟ تو بخاری شریف کی حدیث ہے ابن عباس نے فرمایا ذالک اجل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تبارک و تعالی اس سورہ مبارکہ کو نازل کر کے یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ محبوب آپ کے وصال کا وقت قریب آ چکا ہے, اس لیے آپ استغفار کیجئے اللہ کی حمد کیجئے. سرکار کی وصال کا وقت قریب آ چکا ہے, اس کی خبر دی جا رہی ہے, اس کا اشارہ کیا جا رہا ہے. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ جو بڑے ہی جلیل القدر فقیہ تھے وہ فرماتے ہیں ابن عباس جو تم کہہ رہے ہو وہی میں بھی جانتا ہوں, اس کے سوا میں بھی نہیں جانتا. تو پتا چلا کہ عظمت علم سے ہے, سال اور بزرگی سے نہیں ہے. علم آدمی کو بڑی بلندیوں پر پہنچا دیتی ہے اور کبھی کبھی اتنی بلند کر دیتی ہے کہ عام انسانوں کو اس کا احساس بھی نہیں ہونے پاتا. یہ عظمت کبھی حسی ہوتی ہے کبھی مانوی ہوتی ہے. حسی ہوتی ہے سب محسوس کرتے ہیں کہ آپ نیچے ہیں, یہ علماء کی جماعت اوپر ہے. یہ عظمت حسن ہے. اور ایک عظمت مانوی ہوتی ہے سب ساتھ میں ہیں, ان میں سے کوئی اللہ کا اتنا مقرب ہوتا ہے کہ اس کا کسی کو اندازہ نہیں ہوتا ہے. علم بندے کو اتنی عظمت عطا کرتی ہے کہ اللہ کے قریب کر دیتی ہے, اللہ سے ملا دیتی ہے, واسطہ اللہ کر دیتی ہے. بخاری شریف کتاب العلم کی حدیث ہے حضرت صحابی رسول ہیں حضرت نضر بن انس رضی اللہ تعالی ان کی پھوپھی ہے حضرت ربیہ حضرت ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان کا کسی عورت سے جھگڑا ہوا اور جھگڑے میں ایک نے دوسرے کو مارا پیٹا. حضرت ربیع نے کچھ ایسا مار دیا دانت پر کہ اس عورت کے آگے کے دانت ٹوٹ گئے. اب مقدمہ سرکار کی بارگاہ میں پیش ہوا کہ یا رسول اللہ ربیع نے جھگڑا کرتے کرتے اس عورت کے سامنے کے دانت توڑ دیے ہیں, ہم کو بدلہ چاہیے. تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دے دیا کہ جو دانت ربیع نے اس عورت کے توڑے ہیں وہی دانت ربیع کے بھی توڑ دیے جائیں. حضرت نضر بن انس سامنے آ گئے, یا رسول اللہ کیا میری پھوپھی ربیع کے دانت توڑ دیے جائیں گے؟ سرکار سمجھ گئے, فرماتے ہیں انس کتاب اللہ القصاص, کتاب اللہ کا فرمان قصاص ہے. السن بالسن والجروح قصاص, کوئی دانت توڑے گا دانت بدلے میں دانت توڑا جائے, زخم لگائے گا تو زخم کے بدلے میں ویسے ہی زخم لگایا جائے. یہ اللہ کا فرمان ہے, قرآن کا فیصلہ ہے, میں نے اسی فیصلے کو نافذ کر دیا ہے. تو حضرت نضر بن انس رضی اللہ تعالیٰ جو صحابی رسول عرض کرتے ہیں لا واللہ اللہ کی قسم یا رسول اللہ لا تبصر ثنیت ربیع, ربیع کے دانت نہیں توڑے جائیں گے. سبحان اللہ, جب میں نے یہ حدیث پڑھی تو حیرت زدہ رہ گیا کہ ایک طرف قرآن کا فیصلہ ہے, رسول اللہ کا فیصلہ ہے کہ ربیع کے دانت توڑ دیے جائیں, اور اس کے مقابل میں ایک صحابی رسول آ رہے ہیں
اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، اللہ کی قسم ربعی کے دانت نہیں توڑے جائیں گے، یہ تو قرآن کے مقابلے میں اپنی رائے ظاہر کرنا ہوا، سنت رسول اللہ کے مقابلے میں اپنا فیصلہ صادر کرنا ہوا۔ ایک صحابی رسول نے اتنی بڑی ہمت کیسے کر دی کہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے فیصلے کے مقابل میں اپنا فیصلہ جاری کر دیا؟ دل گھبرا اٹھا، اتنی بڑی بات کیسے کر دی؟ سرکار کے سامنے کر دی، سرکار کے فیصلے کو سن کر کہہ دی۔ غور کیا تو بات سمجھ میں آئی، کہتے نظر بن انس صرف صحابی رسول ہی نہیں تھے، علم میں ان کا پایا اتنا بلند و بالا ہو چکا تھا کہ یہ واصل اللہ ہو چکے تھے۔ سرکار کو حکم ہے کہ ظاہر کے مطابق فیصلہ صادر کریں، اس لیے ظاہر کے مطابق آپ نے فیصلہ صادر کیا۔ حقیقت علم نگاہ سرکار کو بھی تھا، نگاہ نبوت بھی ان حقائق کو دیکھ رہی تھی جن حقائق کو دیکھ کر حضرت انس بن انس نے قسم کھائی تھی، مگر سرکار کو تو حکم ہے ظاہر کے مطابق فیصلہ کرنے کا، اس لیے آپ نے شریعت کا فیصلہ ظاہر کتاب اللہ کے مطابق کر دیا، باطن کی طرف نظر، باطن کی طرف توجہ نہیں فرمائی۔ مگر نظر بن انس واصل اللہ ہو چکے تھے، علم کی بلندی نے ان کو اللہ سے قریب کر دیا تھا، ان کی نگاہیں ایک طرف حضرت ربعی کے جرم پر تھی اور دوسری طرف ان کے نگاہیں لوح محفوظ پر بھی لگی ہوئی تھی، وہ دیکھ رہے تھے، لوح محفوظ میں لکھا ہوا ہے کہ ربعی کے دانت نہیں توڑے جائیں گے، وہ دیکھ رہے ہیں، لوح محفوظ کا مشاہدہ کر رہے ہیں، اور عرض کرتے ہیں اللہ واللہ لا تسر سنیت ربعی، یا رسول اللہ اللہ کی قسم ربعی کے دانت نہیں توڑے جائیں گے کیونکہ میری نگاہیں لوح محفوظ پر لگی ہوئی ہیں، میں دیکھ رہا ہوں کہ کاتب قدرت نے اتنا واضح فیصلہ اس پر لکھ دیا ہے۔ یہ جب انہوں نے قسم کھا لی تو مدعی کا دل نرم پڑ گیا، موم ہو گیا، اور وہ لوگ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ نظر نے جب قسم کھا ہی لی تو ہم لوگ معاف کر دیتے ہیں، معاف کر دیا۔ اس موقع سے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ تاریخی جملہ ارشاد فرمایا تھا، ان من عباد اللہ من لو ابر علی اللہ من لو اقسم علی اللہ لا ابر، اللہ کے کچھ نیک بندے، پاکیزہ صفات بندے ایسے ہیں کہ اگر وہ اللہ پر قسم کھا لے کہ اللہ ایسا نہیں کرے گا تو اللہ ان کی قسم سچی کر دیتا ہے۔ اسی کو کہتے ہیں گفت ہے او گفت ہے اللہ بود گرچہ ذوالقوم عبداللہ بود، یہ وہ نیک لوگ ہیں کہ جو کہہ دیتے ہیں ان کا کہا ہوا اللہ کا کہا ہوا ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہ تم میں سے ایمان والوں کو اور علم والوں کو درجوں بلندی عطا فرماتا ہے، حصی بلندی بھی عطا فرماتا ہے اور روحانی بلندی بھی عطا فرماتا ہے۔ حصی بلندی عطا فرماتا ہے تو حضرت عبداللہ بن عباس جیسے کم عمر نوجوان کو بدری صحابہ کی سب پہ بٹھا دیتا ہے، حصی عظمت عطا کرتا ہے تو ایک آزاد کردہ غلام کو اشراف مکہ کا امیر گورنر اور حکمراں بنا دیتا ہے، اور روحانی عظمت اور روحانی بلندی یہ علم جب عطا کرتا ہے تو اس کی نگاہ لوح محفوظ پر لگا کرتی ہے، اور وہ جو کہہ دیتا ہے اس کا کہا ہوا اللہ کا کہا ہوا ہو جاتا ہے۔ یہ عظمت کہاں سے آئی، یہ مرتبہ کہاں سے ملا، یہ مرتبہ بلند، یہ عظمت روحانی، یہ عظمت حسی، یہ سب کچھ دین ہے، دین تھی دستگاہ نبوی کی، اور اسی دستگاہ نبوی کی جھلک ہے یہ مدارس دینیہ، یہ مدارس دینیہ اور یہ علماء اہل سنت قائم رہیں گے، ان کا علمی اور تعلیمی سلسلہ جاری رہے گا تو انشاءاللہ تعالی علماء پیدا ہوتے رہیں گے، مشکلات کو حل کرتے رہیں گے، آپ کی رہنمائی کرتے رہیں گے، آپ کی عظمت میں چار چاند لگاتے رہیں گے۔ درود پاک پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم۔ دینیات کا علم تین طرح کا ہے، علم القرآن، علم الحدیث
اور علم الفقہ. قرآن کا علم یہ پوری شریعت کا اور دین کا سر چشمہ ہے، مگر قرآن اور قرآن میں سارے علوم ہیں، مگر اس کو سمجھنے کے لیے حدیث کی شرح دیکھنی پڑے گی، حدیث کے آئینے میں ہی قرآن پاک کو صحیح طور پر سمجھا جا سکتا ہے. اور حدیث کو سمجھنا ہے تو پھر فقہا کے نزدیک آنا پڑے گا اور فقہ کی کتابوں کا مطالعہ کرنا پڑے گا. حدیث کو سمجھنے کے لیے فقہ کی ضرورت ہے اور قرآن کو سمجھنے کے لیے حدیث کی ضرورت ہے. اسی لیے قرآن کہتا ہے اطیعوا اللہ والرسول واولی الامر منکم، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، حکم مانو اللہ کا، حکم مانو رسول اللہ کا، اور حکم مانو اولو الامر یعنی فقہا کا. اللہ کی اطاعت یہ قرآن کے ذریعے ہوتی ہے، رسول اللہ کی اطاعت حدیث کے ذریعے ہوتی ہے، اولو الامر فقہا کی اطاعت یہ فقہ کے ذریعے ہوتی ہے. تو ہمارے نزدیک قرآن بھی حجت ہے، حدیث بھی حجت ہے، اور فقہ بھی حجت ہے. لیکن ایک طبقہ آج نکلا ہے جو کہتا ہے کہ قرآن کو سمجھنے کے لیے حدیث رسول اللہ کافی ہے، فقہ کی کیا ضرورت ہے. تو ایک فرقہ اور نکل آیا، ان کو ہم چکرالوی اور منکر حدیث کہتے ہیں. وہ کہتا ہے کہ قرآن تو خود ہی اعلان کرتا ہے کہ وہ ہر چیز کا روشن بیان ہے. جب قرآن خود ہی اعلان کرتا ہے کہ ہر چیز کا روشن بیان ہے تو حدیث کی بھی کیا ضرورت. وہ کہتا ہے نہ حدیث کی ضرورت نہ فقہ کی ضرورت، صرف قرآن چاہیے. اب وہ الٹا سیدھا مطلب سمجھتا ہے گھڑتا ہے. ایک کوئی 15-16 سال پہلے کی بات ہے، ایک چکرالوی عالم میرے پاس آ گیا. میں نے نہیں سمجھا وہ مناظرے کے لیے آ گیا تھا، جمعے کا دن تھا، جمعے کے بعد آیا. حضرت کیا قرآن ہر چیز کا روشن بیان نہیں ہے؟ ہم نے کہا بے شک ہے. جمیع العلم فی القرآن لیکن تقاصرا ہوا فہم الرجال، قرآن میں سارے علوم موجود ہیں، ہاں ہماری عقل ان کو سمجھنے سے قاصر ہیں، ان کو سمجھنا ضروری ہے. ہر چیز کا روشن بیان ہے، مگر تمہارے ہی لیے نہیں، ہمارے لیے نہیں، رسول اللہ کے لیے. رسول اللہ جب سمجھائیں گے تب ہم کو سمجھ میں آئے گا. وہ کہتا ہے نہیں صاحب، جب قرآن نے کہا دیا کہ ہر چیز کا روشن بیان ہے تو بیان مانا جائے. ہم نے کہا چلو ہم بیان مانتے ہیں. میں سمجھ گیا کہ یہ موٹی عقل کا ہے، موٹی بات کرنی پڑے گی. ہم نے کہا یہ بتاؤ قرآن ہر چیز کا روشن بیان ہے تو مانتے ہو؟ کہا. تو ہم نے پوچھا کتا حلال ہے یا حرام؟ تو کچھ دیر سوچتے سوچتے کہتا ہے کہ حرام ہے. ہم نے کہا ٹھیک ہے، کتا تو حرام ہی ہے، مگر اس کے حرام ہونے کا ثبوت قرآن میں کہاں ہے؟ قرآن ہر چیز کا روشن بیان ہے، تو وہ آیت پڑھ کے بتاؤ جس آیت میں یہ صراحت کی گئی ہو یا اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کتا حرام ہے. کچھ دیر سوچنے کے بعد کہا تو 4 دن کا موقع دیجئے. ہم نے کہا 1 ہفتے کا موقع ہے. ایک ہفتے کے بعد پھر جمعے کو جمعے کے بعد آیا، کہا حضرت میں نے بھی پڑھا، ہمارے 14-15 ساتھی سب نے پڑھا، میرے استاد نے پڑھ لیا، پورا قرآن پڑھ لیا، کہیں ملا نہیں، تھوڑا سا اور ٹائم دے دیجیے. ہم نے کہا 1 ہفتہ اور لے لو. تو 15ویں روز اسی جمعے کے دن جمعے کے بعد آیا، کہا کہ ہم لوگوں نے 2 بار پڑھ لیا، کہیں کچھ نہیں ہے، کتے کا کوئی حکم قرآن پاک میں نہیں بیان کیا گیا ہے. تو میں نے کہا تم تو کہتے تھے قرآن ہم چیز کا روشن بیان ہے تو بتاؤ، کیوں نہیں بتا پاتے ہو؟ تم کو سمجھنا ہے تو حدیث کے دامن میں آنا پڑے گا. حدیث کا نور، حدیث کے نور کی روشنی میں تم کو قرآن پاک سمجھنا پڑے گا تو سب کچھ سمجھ میں آئے گا. حدیث سے دور رہو گے قرآن کو نہیں سمجھ سکتے ہو. ہم نے کہا اچھا بتاؤ، تم سے کوئی پوچھے گا کتا حلال ہے یا حرام تو کچھ تو بتاؤ گے نا، کیا بتاؤ گے؟ کہا حضرت، وہ چکرالوی عالم تھا، بڑا عالم تھا. کہا حضرت جب قرآن خاموش ہے، قرآن کچھ نہیں بتا رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کتا حلال ہے.
تو ہم نے کہا تمہارے مذہب کے باطل ہونے کے لیے ہی اتنا کافی ہے، تم اپنا مذہب جگہ جگہ بتا دو، ہم کو سمجھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، لوگ خود سمجھ جائیں گے تمہارا مذہب کتنا گندا ہے۔ جو ایسے گندی چیز کو، گندے جانور کو حلال کہتا ہے، کہا چاہتا آپ لوگ حدیث شریف مانتے ہیں تو آپ بتائیے حدیث شریف کی روشنی میں قرآن سے کہاں ثابت ہوتا ہے؟ آپ نے کہا چلو بتانا تو نہیں چاہیے، میں ہم تم کو بتلا دیتے ہیں تاکہ تمہاری اصلاح ہو۔ ہم نے کہا سنو، قرآن کہتا ہے وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ، یہ رسول لوگوں پر خبیث اور گندی چیزوں کو حرام کرے گا، اور کتا بہت ہی خبیث اور گندی چیز ہے، ایسا خبیث اور ایسی گندی چیز ہے کہ دنیا کی کوئی مہذب قوم کتا کا گوشت نہیں کھاتی ہے، یہ خبیث ہے۔ وہ بیٹھا تھا، اٹھ کے ناچنے لگا، کہا چلیے میں نے نہیں بتایا، آپ ہی نے بتایا، ثابت ہونا گیا کہ قرآن میں ہر چیز کا روشن بیان ہے۔ میں نے کہا نادان، اس میں رس کرنے کیا ضرورت ہے، میں تو میرا ایمان ہے، ہمارے تمام اہل سنت و جماعت کے ایمان ہے، قرآن میں ہر چیز کا روشن بیان ہے، میں اس کو سمجھنے کے لیے حدیث کا سہارا لینا پڑے گا، فقہ کا سہارا لینا پڑے گا، فقہ کا سہارا لوگے تو حدیث سمجھو گے، حدیث کا سہارا لوگے تو کتاب اللہ کو سمجھو گے۔ تو حضرت آپ نے کیسے سمجھاتا؟ ہم نے کہا سن لو بیٹھو۔ ہم نے کہا دیکھو، قرآن یہ نہیں کہتا ہے کہ اللہ لوگوں پر گندی چیزوں کو حرام کرے گا، قرآن یہ کہتا ہے کہ یہ رسول لوگوں پر گندی چیزوں کو حرام کریں گے۔ اللہ حرام کرتا ہے تو وہ قرآن سے ثابت ہوتا ہے، اور رسول اللہ اپنی زبان سے جس کو حرام کہتے ہیں وہی حدیث ہوا کرتا ہے۔ قرآن کا تہوار تو دیکھو، قرآن یہ کہتا ہے کہ یہ رسول حرام کریں گے، اور جب رسول اپنی زبان سے حرام کریں گے تو وہ حدیث سے، وہ حدیث سے حرام کرنا ہوا۔ تو قرآن شہادت دے رہا ہے کہ رسول اللہ اپنی حدیث سے کتے کو حرام کریں گے، مگر اس کے سمجھنے کے لیے فقہ کی ضرورت ہے، ہماری دستگاہ فقہ میں بیٹھو تو اس طریقے کے نکات ہم تم کو بتایا کریں گے۔ اصلاح پذیر ہو گیا، بہت دنوں کے بعد تائب ہوا، پھر انتقال بھی کر گیا۔ بتانا کیا ہے، یہ فقہ یہ کہتا ہے، آج بھی ہے، چکرال بھی ہم کہتے ہیں، مولانا علیہ سننے کی کوششوں سے فقہ دبا ہوا ہے، مرا ہوا نہیں ہے، دبا ہوا ہے، اس لیے اس کے فتنوں سے آگاہ رہی ہے۔ اس سے قرآن کی حجت بھی ثابت ہوتی ہے، حدیث کی حجت بھی ثابت ہوتی ہے، فقہ کی حجت بھی ثابت ہوتی ہے۔ اور ہمارے معاشرے میں ایک فرقہ بھی چلتا پھرتا ملتا ہے، نام نہیں لیں گے کہ آپ نے زبان کو خراب کریں، وہ ہر چیز میں حدیث حدیث، اور کم سے بخاری مسلم کا نام ضرور لے گا، قرآن کا نام کبھی نہیں لے گا، لیکن بخاری مسلم کا نام لے گا۔ وہ کہتے ہیں حدیث ہمارے لیے کافی ہے، فقہ کی کیا ضرورت، یہاں پر فقہ نہ ہوتی تو چکرالوی کو خاموش نہیں کیا جا سکتا تھا۔ ایک واقعہ میں آپ کو بتاؤں کہ صرف فقہ، صرف حدیث سے، حدیث سمجھنے کے لیے کافی نہیں ہے، حدیث کو سمجھنا ہے تو پھر ہم کو ضرورت پڑتی ہے کہ ہم فقہ کا سہارا لیں۔ ایک بہت بڑے محدث ہیں، حضرت سفیان ثوری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بہت بڑے محدث ہیں، فقیہ بھی تھے، امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے کے ہیں، وہ بزرگ تھے، امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کم عمر تھے۔ میاں بیوی میں جھگڑا ایک دن ہو گیا تو میاں ناراض ہو کر کہنے لگے کہ جاؤ، جب تک اب تم مجھ سے نہیں بولو گی تو میں تم سے نہیں بولوں گا، قسم کھا لی اللہ کی قسم، جب تک تم مجھ سے نہیں بولو گی تو میں بھی تمہیں تم سے نہیں بولوں گا۔ بیوی کو بھی تاؤ آ گیا، اور وہ کہنے لگی میاں سنیے، اب جب تک آپ مجھ سے نہیں بولیں گے تو میں بھی آپ سے نہیں بولوں گی۔ اب دونوں طرف سے بیگو ٹھن گئی، بعد میں سمجھ میں آیا کہ بات تو بہت بری ہو گئی، بغیر بولے کام کیسے چلے گا۔ تو اشارے کی زبان یہ لوگ مشورہ کر کے حضرت سفیان ثوری کے پاس گئے، جو بہت بڑے محدث تھے، تو انہوں نے یہ مسئلہ بتایا، تم میں سے کوئی بھی دوسرے سے بول دے
تو اس کی قسم ٹوٹ جائے گی, جب ٹوٹ جائے گی تو وہ قسم کا کفارہ دے دے, اور اس کے بعد دونوں خوشگوار زندگی گزارے, ایک دوسرے سے بات چیت کریں. وہ دونوں واپس ہوئے تو راستے میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا گھر پڑتا تھا, سوچا کہ ان سے ملیں. انہوں نے پوری بات سنی تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ یہ محدث بھی تھے اور بہت بڑے فقیہ بھی تھے, بہت بڑے محدث بھی اور بہت بڑے فقیہ بھی. تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اب قسم توڑنے کوئی ضرورت نہیں ہے, تم لوگوں کی قسم سچی ہو چکی ہے, تم لوگ جاؤ آپس میں بات چیت کرو, نہ قسم ٹوٹنے کوئی سوال ہے, نہ کفارے کوئی ضرورت ہے, آرام سے رہو بات چیت کرو, کوئی بے کھٹک رہو, کوئی بات نہیں ہے. حیرت زدہ رہ گئے یہ لوگ, پھر گئے امام صفیان سوری کے یہاں کہ ہم لوگ ان کے پاس گئے تھے, انہوں نے یہ جواب دیا ہے. اسالیے فوراً دندناتے ہوئے آگے امام اعظم کے پاس, ابو حنیفہ تم لوگوں کو غلط مسئلہ بتاتے ہو. امام اعظم سمجھ گئے, فرمایا حضرت بیٹھیے. ان کو بیٹھایا اور کہا کہ ان لوگوں سے کہیے کہ اپنا مسئلہ بیان کریں. تو شوہر نے کہا میں نے یہ کہا ہے کہ اللہ یہ قسم تم مجھ سے بات نہیں کرو گی تو میں بھی تم سے بات نہیں کروں گا. پھر بیوی نے کہا کہا, تو بیوی نے کہا کہ اس کے جواب میں میں نے کہا کہ میاں سن لیجئے, اب جب تک آپ مجھ سے بات نہیں کریں گے تو میں بھی آپ سے بات نہیں کروں گی. تو امام اعظم نے فرمایا حضرت جب شوہر کے جواب میں شوہر کو خطاب کر کے بیوی کہتی ہے کہ میاں میں آپ سے بات نہیں کروں گی تو بات تو کر رہی ہے, بات تو کر چکی, کہہ رہی بات نہیں کروں گی بات کر رہی ہے. جب بات کر لیا تو قسم سچی ہو گئی. اب جب سچی ہو گئی قسم ٹوٹی نہیں تو کفارہ کی چیز کا؟ سفیان سوری جیسے محدث اٹھے, امام اعظم حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی پیشانی کو بوسہ دیا اور ان کی شان میں بہت سے کلمات کہے. میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ قرآن کو سمجھنے کے لیے حدیث کی ضرورت ہے اور حدیث کو سمجھنے کے لیے فقہ کی ضرورت ہے. اسی لیے ہماری درسگاہوں میں علم القرآن بھی پڑھایا جاتا ہے, علم الحدیث کا بھی درس دیا جاتا ہے, علم الفقہ کا بھی درس دیا جاتا ہے. حضرت شاعر بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں ایک با اہم مسئلہ اٹھ گیا, وہی محدث اور فقیہ کا مسئلہ اٹھ گیا تھا. ایک صاحب نے دو حدیثیں پڑھ لی تو یہ کہہ دیا کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گناہ کو پسند فرما لیں تو گناہ بھی ثواب بن جاتا ہے. اب لوگ گھبرا گئے کہ گناہ ثواب کیسے بن جائے گا اور رسول اللہ ثواب کو گناہ کیسے پسند کریں گے. ان سے پوچھا گیا کیسے آپ نے کہہ دیا, تو کہا دیکھو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زانوں پر سرکار مقام صحابہ میں سر رکھ کر سو رہے تھے, ان کی نگاہوں کے سامنے سورج ڈوب گیا, انہوں نے عصر قضا کر لی. جان بوجھ کر عصر کو قضا کر لینا گناہ ہے مگر رسول اللہ نے پسند کر لیا تو وہ ثواب بن گیا. اور حضرت عمر صدیق رضی اللہ تعالیٰ غار سور میں سانپ ان کو ڈستا رہا مگر وہ ہٹائے نہیں. سرکار جان کو خطرے میں ڈالنا گناہ ہے, سرکار نے پسند کر لیا تو ثواب بن گیا, اطاعت بن گیا. یہ ان کی سمجھ ہے جنہوں نے حدیث کو حدیث کی حیثیت سے اپنے عقل سے سمجھنے کی کوشش کی, فقہ سے سمجھنے کی کوشش نہیں کی. حدیث کو صحیح سمجھنے کے لیے فقہ کی عینک اپنی آنکھوں پہ لگانی پڑے گی, فقہ کا نور اپنی آنکھوں کے سامنے رکھنا پڑے گا, تب حدیث کا مفہوم صحیح مفہوم سمجھ میں آئے گا. انہوں نے حدیث صحیح پڑھی مگر حدیث سے جو مطلب نکالا وہ غلط نکالا. شاعر بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا کہ وہ آدمی توبہ کرے جو یہ کہتا ہے, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو گناہ کو مٹانے کے لیے آئے ہیں, گناہ کو پسند کیسے کریں گے؟ ہمارے حضور گناہ پسند کریں یہ ناممکن ہے, وہ تو گناہ کو مٹانے کے لیے آئے ہیں. اس لیے جس نے یہ کہا وہ توبہ کرے, کلمہ پڑھے. میں اس کی فکر پڑ گیا, یا اللہ مسئلے کی حقیقت کیا ہے؟ میں جب کسی مسئلے میں زیادہ پریشان ہوتا ہوں تو پھر آلہات علیہ رحمہ کا مطالعہ شروع کر دیتا ہوں اور وہیں سے میرے سارے مسائل کا حل نکل آتا ہے.
خدا کے بخشش میرے ہاتھوں میں آئی اور الحمدللہ پہلے ہی روز مسئلے کا حل بھی نکال لیا۔ اعلیٰ حضرت علیہ رحمت و رضوان نے ہدایہ کے بخشش کے ذریعے ایک بہت بڑا ضابطہ اس امت کو دیا ہے، اہل سنت و جماعت کو دیا ہے۔ اعلیٰ حضرت علیہ رحمت نے جو ضابطہ اشعار کی زبان میں بیان کیا ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ فرائض دو طرح کے ہیں، اعلیٰ اور ادنا۔ تعظیم رسول کا فرض یہ اعلیٰ ہے اور نماز کا فرض اس کے مقابل میں ادنا ہے۔ تعظیم رسول کا فرض یہ اعلیٰ ہے اور اس کے مقابل میں جان بچانے کا فرض ادنا ہے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر وقت واحد میں آنے واحد میں دو دو فرض اکٹھا ہو گئے۔ حضرت علی، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر آنے واحد میں وقت واحد میں دو دو فرض اکٹھا ہو گئے۔ اس لیے ان حضرات نے دیکھا کہ ایک وقت میں ایک ہی شخص دو فرائض کو ادا نہیں کر سکتا ہے، لہذا یہ دیکھنا چاہیے کہ اس میں دونوں فرائض برابر ہیں یا اعلیٰ اور ادنا ہیں۔ تو انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ تعظیم نبی کا فرض اعلیٰ ہے اور نماز کا فرض ادنا ہے، تعظیم رسالت کا فرض اعلیٰ ہے، جان بچانے کا فرض ادنا ہے۔ تو ان حضرات نے فیصلہ کیا پہلے اعلیٰ فرض ادا کیا جائے پھر ادنا فرض ادا کر لیا جائے گا۔ یہ میں نے کہاں سمجھا، سنیے۔ عرض کرتے ہیں عشق رسول، اعلیٰ حضرت امام احمد رضا علیہ رحمت و رضوان، یا رسول اللہ مولا علی نے واری تیری نیند پہ نماز، مولا علی نے واری تیری نیند پہ نماز، وہ بھی نماز عصر جو اعلیٰ خطر کی ہے، اور صدیق بلکی غار میں جا ان پہ دے چکے، صدیق بلکی غار میں جا ان پہ دے چکے اور حفظ جان تو جان فروز غرر کی ہے۔ یا رسول اللہ وہ تم نے ان کو جان انہیں پھیر دی نماز، گو تم نے ان کو جان انہیں پھیر دی نماز، پر وہ تو کر چکے تھے جو کرنی بشر کی ہے۔ ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروع ہیں، اصل الاصول بندگی استاد ور کی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت تعلیمی مشن کانفرنس، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ ہم علم القرآن کے بھی قائل ہیں، علم القرآن بھی حجت ہے، علم الحدیث بھی حجت ہے، اور علم الفقہ بھی حجت ہے۔ علم الفقہ ہے جس نے اعلیٰ حضرت علیہ رحمت و رضوان کو حدیث نبوی کو صحیح سمجھنے اور اسے صحیح مسئلہ اخذ کرنے اور صحیح ضابطہ وضع کرنے کا سلیقہ عطا کیا تھا۔ یہ علم نہ ہوتا تو اسی طرح سے گمراہ ہوتے لوگ جیسے وہ شخص گمراہ ہوا جس نے کہہ دیا کہ رسول اللہ نے گناہ کو معاذ اللہ پسند کر لیا۔ علم حدیث بھی چاہیے، علم قرآن بھی چاہیے۔ علم قرآن چاہیے تاکہ حدیث کو صحیح طور پر سمجھ لیں، علم حدیث چاہیے تاکہ ہم علم القرآن کو صحیح طور پر سمجھ لیں۔ اسی لیے ہمارے مدارس میں اس کا بھی درس دیا جاتا ہے، قرآن کا بھی، تفسیر کی کتاب پڑھائی جاتی ہے، حدیث کی بھی اور فقہ کی بھی۔ ایک سے ایک مسائل ہے، اسے ہم بتانا یہ چاہتے ہیں کہ ہماری یہ مدارس ہمارے دین کی بھی حفاظت کرتے ہیں، ہمارے ایمان کی حفاظت کرتے ہیں، ہمارے عقیدے کی بھی حفاظت کرتے ہیں۔ جب ہمارا ایمان محفوظ رہے گا، ہمارے عقیدے محفوظ رہیں گے، ہمارے اعمال محفوظ رہیں گے، تو انشاءاللہ تعالی پھر ہم بھی محفوظ رہیں گے۔ درود پاک پڑھ لیے، اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا حبیبی یا رسول اللہ۔ پھر ایک آخری بات عرض کر کے اپنی گفتگو کو ختم کروں گا۔ ہمارے مدرسوں میں علم القرآن، علم الحدیث اور علم الفقہ کے ساتھ ادب کی تربیت دی جاتی ہے کہ جو بھی طالب علم ہو، جو بھی فارغ ہونے والا عالم ہو، وہ علماء کی بارگاہ میں مؤدب رہے، اولیاء کی بارگاہ میں مؤدب رہے، اساتذہ کی بارگاہ میں مؤدب رہے،
تو جو لوگ مؤدب رہتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ان کے ادب کی وجہ سے ان کے احترام کی وجہ سے ان کے مرتبے بھی بلند کرتا ہے اور ان کے علمی فیضان کو بھی تقسیم کرتا ہے اور جو لوگ صرف پڑھتے ہیں ادب کی تربیت نہ لیتے ہیں نہ دیتے ہیں جب جی میں آیا علماء کی بارگاہ میں بھی ادبی کر دی اولیاء کی بارگاہ میں بھی ادبی کر دی رسول اللہ کی بارگاہ میں بھی ادبی کر دی وہ دنیا میں چاہے جیسے بھی ہو مگر آخرت میں ان کی حیثیت مچھر کے پر برابر بھی نہیں ہے ہمارے ہاں ادب کا درس دیا جاتا ہے عظمت رسول کا درس دیا جاتا ہے عظمت اولیاء کا درس دیا جاتا ہے عظمت علماء کا درس دیا جاتا ہے ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ جو لوگ جس قدر احترام کرتے ہیں ادب کرتے ہیں ان کا علمی فیضان ویسے ہی تقسیم ہوتا ہے اور جو لوگ ادب نہیں کرتے مغرور ہو جاتے ہیں یا بے ادبی کرتے ہیں تو ان کے علم کا سوتا محدود ہو جاتا ہے اور پھر وہ تقسیم نہیں ہو پاتا ہے ایک آدھ واقعہ سے ہم اس کی وضاحت کریں گے حضرت امام ابو یوسف رحمت اللہ تعالی علیہ بڑے پائے کے عالم دین ہیں بڑے زبردست فقیہ ان کو قاضی شرق و غرب کہا جاتا ہے یعنی پوری دنیا اسلام کے قاضی تھے خلیفہ ہارون رشید کے زمانے میں جہاں جہاں ان کی خلافت تھی ان تمام جگہوں کے قاضی القضات تھے حضرت امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ اس لیے ان کو قاضی شرق و غرب کہا جاتا ہے پوری دنیا اسلام کے قاضی امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے اور امام اعظم ان کی مدح کرتے تھے ان کی حق میں دعائیں کرتے تھے مالی ایسے ایسے کچھ غریب تھے کمزور تھے ایک بار ایسا ہوا کہ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو استاذ ہیں ان سے اجازت لیے بغیر حضرت امام ابو یوسف رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایک درسگاہ فقہ قائم کر لی طلبہ کو بلایا اور پڑھانے لگے ایک دو دن امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ جب امام اعظم کی بارگاہ میں حاضر نہیں ہوئے تو پوچھا ابو یوسف کہاں ہے آتا نہیں ہے کیا معاملہ ہے تو بتایا گیا حضور امام ابو یوسف نے تو درسگاہ قائم کر لی ہے وہ طلبہ کو فقہ کا درس دے رہے ہیں امام اعظم کے دل کو ٹھیس پہنچی کہ میں استاذ ہوں مجھ سے اجازت بھی نہیں لی اور اللہ درسگاہ فقہ قائم کر لیا استاذ کے دل کو ٹھیس پہنچنا تھا یہ بے ادبی نہیں تھی لیکن تھوڑی سی ٹھیس پہنچ گئی تو استاذ اور شاگرد کے درمیان جو علم کا روحانی رشتہ قائم ہوا کرتا ہے وہ روحانی رشتہ کمزور پڑ گیا اس شاگرد کے پاس جو علم آتا ہے اس کا اپنا علم تھوڑا نہ ہے وہ علم تو استاذ کے پاس سے آتا ہے استاذ کے پاس جو علم ہوتا ہے اس کا اپنا تھوڑا نہ ہے استاذ الاستاذ کے آتا ہے ان کے پاس علم اوپر سے آتا ہے ان کے پاس علم غوث پاک سے کیا سے آتا ہے ان کے پاس علم بارگاہ رسالت سے آتا ہے یہ جو شجرہ ہے اصحاب کرام کا اور یہ جو اجازت دی جاتی ہے ایک درس بخاری کی اجازت ہم نے اس سنت سے دی درس مسلم کی جاتی ہے سنت سے دی تو اس کا فائدہ یہی ہے کہ روحانی رشتہ بھی جڑ جائے اور یہ شجرے ظاہری بھی ایک دوسرے کی کڑی بھی ایک دوسرے کے ساتھ قائم ہو جائے وہ رشتہ کمزور پڑ گیا بے ادبی ہوتی ٹوٹ جاتا بے ادبی نہیں تھی گستاخی نہیں تھی اس لیے سب کمزور پڑا امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک شاگرد کو بھیجا جاؤ یہ سوال کرو دیکھو کیا جواب دیتے ہیں آئے پوچھا امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ سے حضرت نماز فرض سے شروع ہوتی ہے کہ سنت سے غور کیجیے امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا فرض سے تو سائل نے کہا غلط ہے وہ بھی تو عالم تھے فقیہ تھے یہ کچھ سوچ کر کہتے ہیں کہ سنت سے شروع ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں یہ بھی غلط ہے تو امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ مسکرانے لگے پوچھا کہ اچھا یہ بھی غلط ہے اور وہ بھی غلط ہے تو صحیح کیا ہے سوال صحیح تھا
تو انہوں نے فرمایا کہ نماز ایک ساتھ سنت اور فرض دونوں سے شروع ہوتی ہے. کانوں تک ہاتھ اٹھانا یہ سنت ہے اور تکبیر تحریمہ یہ فرض ہے. تو نماز ایک ساتھ فرض اور سنت دونوں سے شروع ہو رہی ہے. امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کا اس کا جواب نہیں دے سکتے تھے. انہیں کے ساتھ ہی آ رہا ہے کہتا ہے کہ امام ابو یوسف یہ بھی غلط ہے وہ بھی غلط ہے, اور یہ پوچھنے پہ مجبور ہے کہ یہ بھی غلط وہ بھی غلط تو صحیح کیا ہے. استاد سے رشتے علمی تھوڑا سا سست پڑ گیا, کمزور پڑ گیا, تو جواب مکمل صحیح نہ دے سکے, جواب بھی کمزور پڑ گیا. انہوں نے دوسرا سوال کیا, وہاں بھی یہی بات ہوئی, یہ بھی غلط وہ بھی غلط تو صحیح کیا ہے. تیسرا اور چوتھا سوال ہوا, وہاں بھی یہی بات جاری رہی, یہ بھی غلط وہ بھی غلط تو صحیح کیا ہے. آخری سوال سن لیجئے, پانچواں میں سناتا ہوں. سائل نے پوچھا, یہ پانچواں سوال ہے, کہ ایک شخص نے اپنے کپڑے دھوبی کو دیے دھونے کے لیے, جب لینے کے لیے گیا تو دھوبی نے انکار کر دیا, تم نے کپڑے ہی نہیں دیے. کوئی دھونے کے لیے کپڑا دیتا ہے تو گواہ تو نہیں رکھتا. اس نے کہا دیا ہو تو گواہ پیش کرو. کون گواہ رکھتا ہے کپڑا دھوبی کو دیتے وقت؟ یہ واپس چلے آئے, چھوڑو جانے دو, گواہ کہاں سے لائیں گے. کچھ دنوں کے بعد وہ شرمندہ ہوا اور کپڑے لے کر واپس آ گیا. کہا مجھ سے غلطی ہوئی, کپڑے آپ نے دیے تھے, دھو کر لایا ہوں, آپ کپڑے لیں میری مزدوری دیں. اب ان کو بھی تو چڑھ گیا کہ میں مزدوری تو نہیں دوں گا. تو سائل نے پوچھا, حضور یہ بتائیے کہ کپڑے کے مالک پر مزدوری دینا, دھلائی کی دھونے کی مزدوری دینا فرض ہے کہ نہیں؟ کہتے ہیں فرض ہے. تو وہ کہتے ہیں غلط. یہ سو کہتے ہیں کہ نہیں نہیں فرض نہیں ہے. تو کہتے ہیں یہ بھی غلط. تو یہ کہتے ہیں کہ جب یہ بھی غلط تو بھی غلط تو صحیح کیا ہے؟ یہ کہتے ہیں سب مسئلہ میں ہی حل کروں گا. وہ اٹھے چلے گئے. اب ان کو سمجھ میں آیا. امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ فوراً اپنی درسگاہ سے اٹھے, امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. امام اعظم نے دور سے دیکھتے ہی فرمایا کہ شاید دھوبی والا مسئلہ تمہیں کھینچ کر لایا ہے. جس کو اجارے کا دھوبی کا ایک مسئلہ نہ معلوم ہو, وہ استاد کی اجازت کے بغیر درسگاہ میں قائم کر لے. اس طرح سے تنبیہ کی جاتی ہے شاگردوں کی. استاد اور شاگرد کا رشتہ ہو تو ایسا ہو. ہم مقلد ہیں سراج الامہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے. ہم اگر کسی کے وہ استاد ہیں اور شاگرد سے کوئی بھول چوک ہو رہی ہے تو ہمیں اسی طور پر اپنے شاگردوں کو تنبیہ کرنی چاہیے جس طور پر ہمارے امام اعظم نے تنبیہ کی ہے. اور اگر ہم شاگرد ہیں کسی کے تو ہم کو اسی طور پر اپنے استاد کی بارگاہ میں حاضر ہونا چاہیے جس طور پر امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ حاضر ہوئے تھے, بشرطے کی اپنی غلطی سے استاد کے دل کو ٹھیس پہنچی ہو. اس طور پر جب سماج چلتا ہے, سراج الامہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی روش اپناتا ہے تو سماج بھی اصلاح پر قائم رہتا ہے, امت بھی آگے بڑھتی رہتی ہے. لیکن جب پگڑی کھینچی جاتی ہے تو اس وقت حالات خراب ہوتے ہیں. ہم سراج الامہ کے مقلد ہیں, ہمیں ہر معاملے میں اصلاح کے امور میں ان کی روش اپنانی چاہیے اور ان کی تقلید کرنی چاہیے. امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, ابو یوسف سنو, اگر دھوبی نے انکار کے بعد کپڑے دھوئے ہیں تو مزدوری کا حقدار نہیں ہے, اور انکار سے پہلے دھویا ہے تو مزدوری کا حقدار ہے. یہ سمجھ گئے؟ میں آپ کو میں سمجھا دوں. امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے جواب کا حاصل یہ تھا کہ مزدور اگر دھوبی نے انکار سے پہلے دھویا ہے تو اس نے مالک کے لیے دھویا ہے, لہذا مالک کا فرض ہے کہ اس کی مزدوری دے. اور اگر اس نے انکار کے بعد کپڑا دھویا ہے
تو اس نے اپنے لیے دھویا ہے. اب کوئی اپنے لیے کوئی کام کرے تو مزدوری کا حقدار نہیں ہوتا, لہذا اس صورت میں مزدوری کا حقدار نہیں ہوگا. یہ اس مسئلے کا حل تھا. ایسے اس طرح کے میں سناتا رہوں تو تاریخ اسلام میں ایک سے ایک لا ینہر مسئلے اٹھتے ہیں اور اٹھے ہیں, اور ہماری فقہ دین نے ان کا حل پیش کیا ہے, اور سارے حل کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی روشنی میں پیش کیا ہے. اس لیے ہماری درسگاہوں میں ادب کا کی ٹریننگ دی جاتی ہے. ہمیشہ استاد اور شاگرد کے درمیان رشتے ادب و تہذیب و محبت برقرار رہنا چاہیے. مگر یہاں ایک غلط فہمی ہوتی ہے, ہم اس غلط فہمی کی وضاحت کرتے ہوئے چلیں. ایک ہے ادب و احترام, تعظیم و تکریم یہ الگ چیز ہے, اور ایک ہے فقہی فروعی اختلاف یہ الگ چیز ہے. اگر اللہ نے کسی کو منصب فقہ پر فائز کیا ہے, منصب تحقیق پر قائم کیا فائز کیا ہے, وہ تحقیقات کر سکتا ہے فقہی فروعی, اور اس کی تحقیق اپنے استاذ کے خلاف جا رہی ہے, تو تحقیق کا اختلاف یہ استاذ کی بے ادبی نہیں ہے, استاذ کی تکریم اور تعظیم کے منافی یہ نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ امام ابو یوسف رحمت اللہ تعالی علیہ نے 500 مقامات پر, بین سینکڑوں مقامات پر فقہی تحقیقات میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے اختلاف رائے کیا ہے, مگر امام اعظم کے دل کو کبھی ٹھیس نہیں پہنچی, کبھی انہوں نے تنبیہ نہیں کی, بلکہ ان کا اعتقاد یہی رہا کہ امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ تحقیق کرتے ہیں, اپنی تحقیق و اجتہاد پر اللہ ان کو عطا فرمائے گا, امام ابو یوسف اپنی تحقیق و اجتہاد کی بنیاد پر ان سے اختلاف رائے کرتے ہیں, اللہ ان کو عطا فرمائے گا, ان کو ثواب عطا فرمائے گا. یہ ادب کے منافی نہیں ہے, یہ تکریم کے منافی نہیں ہے, یہ الگ باب ہے. ادب و تکریم کے منافی وہ چیز ہے جو امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے کیا تھا. ہم کو ہمیشہ یہ بات ملحوظ رکھنی چاہیے, ہر جو استاد ہوتا ہے وہ بھی کسی نہ کسی کا شاگرد ہوتا ہے, وہ اپنا امتحان اپنا محاسبہ خود کرے کہ وہ اپنے استاد کی بارگاہ میں مؤدب ہے یا نہیں ہے. اس کا محاسبہ اس طور پہ کرنا چاہیے کہ اگر وہ اس کا علمی فیضان محدود ہو رہا ہے, مسدود ہو رہا ہے, تو سمجھ جائے کہ اس نے اپنے استاد کی بارگاہ میں کہیں نہ کہیں بے ادبی کی ہے, اس لیے اس کا فیضان علمی محدود ہو رہا ہے, مسدود ہو رہا ہے. اور وہ فیضان علمی کہیں مسدود نہیں ہو رہا ہے, کہیں محدود نہیں ہو رہا ہے, بلکہ اس کے فیض کا سوتا بہتا چلا جا رہا ہے. تو یقین رکھنا چاہیے کہ اس نے استاذ کی بارگاہ میں گستاخی نہیں کی ہے, بے ادبی نہیں کی ہے. یہ فقہی اختلاف ہو سکتا ہے, فقہی فروعی تحقیق ہو سکتی ہے, یہ الگ چیز ہے, ادب اور تکریم دوسری چیز ہے. الغرض ہماری درسگاہوں میں یہ چند چیزیں لازم ہیں. کتاب اللہ کا درس, حدیث رسول اللہ کا درس, فقہ کا درس, نماز کی ٹریننگ, استاذ اولیاء انبیاء کے ادب اور تعظیم کی ٹریننگ, اتنا اگر ہے تو مدرسہ اہل سنت و جماعت مدرسہ ہے, اور اتنا لحاظ ہو رہا ہے تو پھر وہ مدرسہ پھلتا پھولتا رہے گا, اور اس سے علم کے چراغ جلتے رہیں گے, اور وہ چراغ دنیا بھر میں اپنی استطاعت کے مطابق روشنی بکھیرتے رہیں گے. اور جہاں اس کا لحاظ نہیں ہوگا تو وہاں سے علم کا چراغ نہ جلے گا, یا جلے گا تو اس کی روشنی بہت محدود ہوگی. اس لیے ہمیں ان چاروں باتوں کا احترام کرنا چاہیے. قرآن کا درس دیا جائے, تفسیر قرآن کا درس, حدیث دیا جائے, درس فقہ دیا جائے, اور ساتھ ہی ساتھ انبیاء کی تعظیم کا درس دیا جائے, اولیاء کی تعظیم کا درس دیا جائے, علماء کی تعظیم کا درس دیا جائے, اساتذہ کی تعظیم کا درس دیا جائے. جہاں اس پر عمل ہوتا رہے گا وہ مدرسہ بھی پھلتا پھولتا رہے گا,
اور اس سے پڑھنے والے لڑکے نور کا منار بن کر دنیا کو روشنی بکھیرتے رہیں گے، جہاں اس میں کمی ہوگی اسی طرح سے نور اور انوار میں بھی کمی ہوتی چلی جائے گی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کا یہ تعلیمی مشن کانفرنس ہماری اور آپ کے لیے بیداری کا سبب بنے گا۔ اللہ ہمارے اور آپ کے اندر تعلیمی بیداری لائے، دوسری قومیں جن کا آئے ابھی ہماری آنکھوں کے سامنے جو واقعات گزرے ہیں، سماج میں جن کی کوئی حیثیت نہیں تھی، وہ لوگوں کے گلیاں صاف کرتے تھے، کچن صاف کرتے تھے اور کیا کیا کرتے تھے، انہوں نے سمجھ لیا اور دنیاوی علم حاصل کر لیا تو آج وہ حکمراں ہو رہے ہیں، عظمت ان کے قدم چوم رہی ہے۔ اور وہ لوگ جن کے پاس کتاب اللہ کے علم ہونا چاہیے، سنت رسول اللہ کے علم ہونا چاہیے، جن کے ہاتھوں میں زمامی اقتدار ہونا چاہیے، آج انہوں نے اپنے بچوں کو علم سے محروم کر دیا، خود کو بھی علم سے محروم کر دیا، تو آج ان پست قوموں سے بھی نیچے جا چکے ہیں۔ ہمارے اندر تعلیم کا فیصد، مجموعی فیصد زیادہ زیادہ 4% ہے، 96% جاہل لوگوں کی ہے، 4% لوگ پڑھے ہوئے ہیں، ان 4% میں بھی مدرسے میں کم اور کالجوں میں زیادہ۔ ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ آپ کالج کا علم نہ حاصل کیجئے، یونیورسٹیوں کا علم نہ حاصل کیجئے، کالج کا بھی علم ضروری ہے، یونیورسٹیوں کا بھی علم ضروری ہے، انجینئرنگ کا بھی علم ضروری ہے، فزکس کا بھی علم ضروری ہے، مگر اس سے پہلے آپ کے ہاتھوں میں شریعت کا نور ہونا چاہیے۔ جب آپ مدرسوں سے علم حاصل کر کے اپنے ایک ہاتھ میں کتاب اللہ کا نور رکھیں گے، دوسرے ہاتھ میں سنت رسول اللہ اور فقہ کا نور رکھیں گے، تو آپ کالجوں میں جائیے گا تو آپ کے نور سے لوگوں کو روشنی ملے گی، یونیورسٹیوں میں جائیے گا آپ کے علم سے لوگوں کو روشنی ملے گی، ملازمتیں آپ کا انتظار کر رہی ہیں، شعبے آپ کا انتظار کر رہے ہیں، مگر آپ ہیں کہ خواب گرا میں بدمست ہیں۔ مسلمانوں اپنی خواب گرا سے بیدار ہو جاؤ، یہ تعلیمی مشن کانفرنس اسی بیداری کے لیے قائم کی گئی ہے، یہ خیالات اسی کے لیے ہو رہے ہیں، بیدار ہو جاؤ، اپنے بچوں کو پہلے مدرسوں میں پڑھائیے، پھر کالجوں میں بھیجئے، یہ نور رہے گا کتاب و سنت کا تو وہاں جا کر کے یہ گمراہ نہیں ہوں گے، آوارہ نہیں ہوں گے، غلط روی پر غلط روی نہیں کریں گے، بلکہ خود بھی سیدھی راہ پر قائم رہیں گے اور دنیا کو بھی صحیح نور، علم کا صحیح نور عطا کر کے ان کو صراط مستقیم پر قائم رکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہم کو سب کو تعلیمی بیداری کے لیے، تعلیمی فروغ کے لیے بیدار کر دے اور ہم سبوں کو متحد کر دے، ایک کر دے اور نیک کر دے، ہم لوگ متحد ہو کر کے پوری قوم کو تعلیم کے لیے بیدار کریں، ہماری قوم میں کوئی بچہ نہ ہو جو بے علم ہو اور جاہل ہو، ایک ہو جائیں تو بن سکتے ہیں خورشید مبین، ورنہ ان بکھرے ہوئے ذروں سے کیا کام بنے۔ وما علینا الا البلاغ۔ رسالت کے پروانوں، ہر سنیچر کو بعد نماز عشاء سنی دعوت اسلامی کے عالمی مرکز اسماعیل حبیب مسجد میں سنی اجتماع ہوتا ہے، تو آپ حضرات پابندی کے ساتھ اس میں شرکت فرمائیں۔ سنی دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سنی دعوت اسلامی .net پر وزٹ کریں اور بہت ساری دینی معلومات حاصل کریں۔